डॉक्टर जावेद मंजूर साहब जेके वाशिंगटन डीसी मां असांखे उन्होंने ज्वाइन किया है, हम सां गुफ्तगू कयूं था। डॉक्टर साहब सलाम अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब किस तरह देखते हैं, आज 27 दिसंबर है और बीबी शहीद की शहादत का दिन है, और हम देख रहे हैं कि आपके घर के अंदर पस मंजर में बीबी शहीद की आखिरी जलसे की वो तस्वीर भी लगी हुई है। क्या आपके एहसास हैं आज 17 साल के बाद? जी, आज का दिन तो बहुत जो है अंदरनाक था, बहुत स्याह दिन मैं उसे कहूँगा। ये हम सब के लिए, पाकिस्तान के लिए, इस्लामी दुनिया के लिए, हम सब चाहने वाले पीपल्स पार्टी के कारकुनान सब के लिए एक बहुत स्याह दिन है। हमने इतनी अपनी अजीम लीडर को खो दिया इस दिन, तो ये बहुत अफसोसनाक दिन है हमारे लिए। तो डॉक्टर साहब, बीबी शहीद के साथ आपकी मुलाकातें रही, आज का हम अपने नाज़रीन के साथ मुख्तलिफ लोगों की जो मेमोरीज हैं वो भी शेयर करना चाह रहे हैं। पहली मुलाकात कब हुई आपकी बीबी शहीद से? जी, बहुत इंटरेस्टिंग बात है। बीबी साहब, मैं तो पीपल्स पार्टी का शुरू से एक छोटा सा कारकुन रहा हूँ भुट्टो साहब के वक्त से। जब भुट्टो साहब ने पीपल्स पार्टी बनाई तो मैं बहुत यंग था और हम जाहिर है बहुत वाइब्रेंट, और उनके हर जलसे में हम पहुंच जाते थे। तो मुझे याद है, ये शायद 68-69 की बात है कि फोर्टिस स्टेडियम लाहौर के बाहर है एक छोटा सा अयूब पार्क। तो वहां पे मैं गया हुआ था, तो वहां पे मार्च में एक फूलों की नुमाइश होती थी। तो वहीं पे हम कुछ दोस्त थे, तो पता चला कि मोहतरमा बेनजीर साहिबा और उनकी हमशीरा सनम भुट्टो साहिबा, तो पहली दफा मैंने उनको देखा वहां पे। जो असली मुलाकात हुई तो वो मेरी हुई न्यूयॉर्क में। मैं न्यूयॉर्क में था 80s में, तो वो तशरीफ लाई थी अपने जेल काटने के बाद। जब वो रिहा हुई तो पहली दफा जब वो न्यूयॉर्क में तशरीफ लाई तो फिर वहां पे मुलाकात हुई उनसे कुछ दोस्तों के साथ। अच्छा, वो मतलब है कोई जलसा था, कोई मीटिंग थी, कोई अपना मीटिंग थी, पीपल्स पार्टी के कारकुनान की एक मीटिंग थी न्यूयॉर्क के अंदर। ये 81, 82, 83 कब की बात? शायद बात है 83 की। अच्छा, फिर फिर सिलसिला मुलाकातों का आगे कैसा बढ़ा, क्योंकि उस वक्त आप ऑफिस बेरर थे अपने न्यूयॉर्क में? उस वक्त नहीं, मैं नहीं था उस वक्त ऑफिस बेरर। तो उसके बाद बीबी साहिबा आती रही, फिर माशाल्लाह वो 88 में प्राइम मिनिस्टर बनी, तो फिर यहाँ आई, वो ऑफिशियल विजिट पे आई, तब भी मुलाकात हुई। फिर जाहिर है आपको मालूम है, फिर वो हुकूमत आती रही जाती रही। तो उसके बाद जब माशाल्लाह वो जब मुशर्रफ आया ना, जनरल मुशर्रफ, तो उसके बाद बीबी साहिबा एग्जाइल में जब चली गई, तो उसके बाद जब वो वाशिंगटन तशरीफ लाती थी तो हम सब लोग वहां उनसे मिलते रहे, मुलाकात होती रही। तो उस वक्त फिर मुझे जो यहाँ पे जो सेटअप था पीपल्स पार्टी का, तो उन्होंने मुझे कहा कि भाई, बीबी साहिबा ने भी कहा कि आप यहाँ पे काम करें वाशिंगटन में। तो फिर उस वक्त मैं वाशिंगटन डीसी का सदर बना। क्या थॉट्स है जो आपकी आखिर में जो उनके साथ थोड़ी नजदीकी हुई और मुलाकातें हुई और मीटिंग्स भी हुई, उसके थॉट्स के अंदर आपने क्या क्या पाया, उस किस तरह का वो अपने उसका विजन था उसके बारे में? बीबी साहिबा बहुत ही एक अजीम औरत थी, एज ए खातून, एज ए ह्यूमन बीइंग, एज एन इंडिविजुअल। वो इतनी यानी वो एक हर तरीके से वो इंसान को परखने वाली थी, उनको इज्जत देने वाली थी, उनसे प्यार करने वाली थी। मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे वाशिंगटन में, न्यूयॉर्क में जितने भी लोग मिलते हैं ना, वो इतनी ज्यादा तवज्जो इंडिविजुअली हर एक को देती थी। ऐसे लगता था कि वो बस मुझे ही जानती हैं और किसी को नहीं जानती। ये उनकी बहुत बड़ी खूबी थी कि वो एक बंदे पे एक टाइम पे कंसंट्रेट करके उनको पूरा वक्त देती थी और बहुत इज्जत देती थी। इसके अलावा हम सबको मालूम है वो पाकिस्तान की, दुनिया की एक अजीम लीडर थी। उन्होंने पार्टी के लिए बहुत जद्दोजहद की और आखिर में अपनी जान भी पार्टी के लिए दी उन्होंने। तो यहाँ पे तो बेशुमार वाकयात हैं छोटे छोटे, मैं आपको बता सकता हूँ। आज के दिन बेनजीर साहबा का दिन है। आज हम चाहते हैं कि जो बातें हैं दिल से निकलती हैं वो आज करें उसके लिए। जी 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 जी, बिल्कुल। तो बीबी साहबा की मैं 2-3 बातें बताता हूँ आपको कि
ایک تو یہ میرا فخر ہے, مجھے عزت حاصل ہے کہ یہاں پہ جب بھی وہ واشنگٹن میں تشریف لاتی ہیں, ایک تو میرے گھر آتی تھی وہ ہمیشہ, اور یہیں پہ وہ پریس کانفرنس وغیرہ کرتی تھی, دوستوں کی میٹنگز, پیپلز پارٹی کی میٹنگز یہاں پہ کرتی تھی. اور اس کے علاوہ جب بھی وہ واشنگٹن میں کسی کانگریس مین سے ملی ہیں, کسی سینیٹر سے ملی, ٹی وی پہ گئی میرے ساتھ, میٹ دا پریس پہ ہم لوگ گئے, پاکس چینل پہ, CNN پہ, تو بلکہ ایک دفعہ وائٹ ہاؤس میں نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل والے جو ان کے چیف تھے ان سے میٹنگ تھی, تو وہ مجھے ساتھ لے جاتی تھی. اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں کافی میٹنگز ہوئی. تو جو سب سے مجھے جو بڑی بات یاد آتی ہے کہ انہوں نے اپنے لیے کبھی کچھ نہیں کہا کہ مجھے پرائم منسٹر بننا ہے پاکستان کا, یا مجھے کوئی پاکستان میں عہدہ چاہیے. وہ جس سے بھی بات کرتی تھی وہ پاکستان میں جمہوریت کے لیے بات کرتی تھی, پاکستان کے عوام کے لیے بات کرتی تھی, ان کی بہتری کی بات کرتی تھی. اور ہمیشہ یہی ان کا فوکس تھا کہ پاکستان میں ایک ڈکٹیٹرشپ ختم ہو اور ایک جمہوری دور آنا چاہیے, اس کے بعد الیکشن ہو فری اینڈ فیئر, اور پھر جو اس میں جیتے وہ سامنے آئے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے جس طرح کہا کہ وہ ہر ایک کا خیال کرتی تھی, وہ کرتی تھی, تو جب گفتگو ہوتی تھی تو اس کے موضوعات کیا ہوتے تھے؟ کوئی ایسی خاص گفتگو جو آپ کو یاد ہو, کوئی ایسی چیز جو اس نے کوئی ہنسی مذاق کی بات یا کوئی ہاں, میں آپ کو دو ان کے مزاج کی بات بتاتا ہوں. ہمارے یہاں پہ ٹی وی کے کچھ دوست تھے, تو انہوں نے انٹرویو کرنا چاہا بی بی کا. تو بی بی کا انٹرویو شروع ہوا, تو آپ کو پتا ہے لوگ جب بیٹھ جاتے ہیں تو وہ پھر لمبی باتیں شروع کر دیتے ہیں. وہ بی بی کا انٹرویو, کافی لوگ تھے, 50 کے قریب لوگ وہاں پہ تھے, اور میرے گھر پہ پیپلز پارٹی کے کارکن وغیرہ سب آئے ہوئے تھے. تو اس کے بعد بی بی صاحبہ نے انٹرویو کے بعد ہمارے گھر آنا تھا. تو وہ انٹرویو لمبا ہوتا گیا, کافی لمبا ہو گیا. بی بی صاحبہ گاڑی میں بیٹھی تو وہ مجھ پہ ناراض ہو گئی بہت سخت. کہنے لگی آپ نے کمال کیا کہ اس بندے کو آپ نے روکا نہیں, وہ انٹرویو کر رہا ہے, آپ کو معلوم ہے آپ کے گھر پہ اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور مجھے بھی یہ میٹنگ کرنی ہے, آپ کے ساتھ وہاں پہ کارکنان کے ساتھ میٹنگ کرنی ہے, تو آپ کو مجھے روک دینا چاہیے تھا اس کو. میں نے کہا بی بی میں آپ کا انٹرویو کیسے روک دیتا ہے, درمیان میں جا کے کہتا کہ جی آپ اس کو چھوڑ دیں. تو بہرحال وہ پھر ہم گھر آ گئے, بڑا اچھا یہاں پہ فنکشن ہوا, بڑی اچھی تقریر کی انہوں نے. تو اس کے بعد وہ چلی گئی. ایک دو ڈھائی مہینے کے بعد واپس آئیں, تو گاڑی میں بیٹھتے ہی کہنے لگی کہ جاوید میں ایم ویری سوری کہ میں پچھلی دفعہ آپ کے اوپر ناراض ہو گئی تھی. میں تھوڑی سی نا ایموشنل, یا تھوڑی سی مجھے وہ ہو جاتا ہے, تو میں ہو گئی تھی, تو آئی ایم ریئلی سوری. میں آج تک حیران ہوں کہ اتنی بڑی لیڈر, انہیں کسی قسم کی معذرت کی ضرورت نہیں تھی میرے لیے, مجھے کہنے کے لیے, لیکن ان کے ذہن میں اس وقت سے یہ بات تھی کہ میں نے شاید کوئی زیادتی کر دی ہو, تو میں اس کی تلافی کر دوں. ہیومن جو ویلیوز ہیں اور ریسپیکٹ جو ہے اس کے میں وہ جو اپنا بڑی ویلیو کرتی تھی اس کو. اچھا, کھانے کے حوالے سے بے نظیر صاحب آتی تھی, ظاہر ہے کھانے پینے کی اس کی کوئی پسند آپ کے ذہن میں ہے کہ وہ کیا پسند ہے ان کو؟ جی, بڑی زبردست. ان کو کھانے کے لیے کافی مسالے والے کھانے جو ہے نا وہ زیادہ پسند تھے. اچھا, ہاں, وہ زیادہ پسند کرتی تھی. ظاہر ہے چائے وغیرہ, اور وہ کیا پاپڑی چاٹ وغیرہ, یہ حلیم, یہ ان کو بہت زیادہ پسند تھے. چٹپٹے کھانے اس کو اچھا تھا. تو میں اس میں تھوڑا سا ایڈ کروں, ایک دفعہ زرداری صاحب بھی آئے ہوئے تھے ہمارے گھر پہ, تو ان کو میں نے کہا کہ آپ یہ فلاں چیز ہے تو یہ کھا لیں. کہتے ہیں میرا خیال ہے وہ بھنڈیاں ان کو پسند ہیں, تو میں نے کہا ہم نے بھنڈی بنوائی ہے تو آپ یہ, اس نے کہا, وہ کہنے لگے کہ یار یہ تو آپ نے زیادتی کر دی, اب تو میں بہت کھا جاؤں گا. تو میں نے ان سے کہا, میں نے کہا زرداری صاحب آپ کے ساتھ دنیا نے کتنی زیادتیاں کی ہیں, تو چھوٹی سی زیادتی مجھے بھی کر لینے پہ. میں آپ کو ایک اور واقعہ سناؤں. ضرور سر. بی بی صاحبہ کا, گاڑی میں ہم بیٹھے ہوئے تھے تو کسی کا فون آ گیا, تو میں نے فون اٹھایا, چپ کر کے آہستہ آہستہ میں نے بات کی. تو وہ پیچھے بیٹھی ہوئی تھی گاڑی میں ڈرائیو کر رہا تھا,
تو کہنے لگی, جب میں نے فون بند کیا تو کہنے لگی کس کا فون تھا. میں نے کہا نہیں بی بی ایسے ہی تھا, کوئی ایسی کوئی بات نہیں. تو نہیں کہتی نہیں کس کا فون تھا. تو میں نے کہا وہ میرے نا ایک کلائنٹ کا فون تھا. تو کہتی ہیں یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, آپ کا کلائنٹ جو ہے وہ تو آپ کی روزی روٹی ہے, وہ بریڈ اینڈ بٹر ہے آپ کا, تو آپ کہتے ہیں کہ ایسے ہی کوئی فون تھا, چھوٹا سا فون تھا. یہ تو بہت امپورٹنٹ فون ہوتا ہے جو آپ کو اگر کوئی کلائنٹ کر رہا ہو تو. بڑی مہربانی ڈاکٹر جاوید منظور صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور